يا لغتي زندگی میں بہت سے لوگوں کو دیکھا ہے چاہے وہ پریکٹسنگ ہو یا نان پریکٹسنگ ہر کے اندر ایک خواہش ضرور ہوتی ہے کہ اس کو اللہ کا کلام سمجھ آئے یہ قرآن سمجھ آئے جب اس کو پڑھیں یا نماز کے اندر جب امام پڑھ رہا ہو تو اس کو فیل کر سکیں کہ اللہ تعالیٰ ان سے کیا کہہ رہا ہے لیکن پھر خواہش خواہش رہ جاتی ہے اور اس کو پورا نہیں کر پاتے یا ایونیوز نہیں ہیں یا اپرچونیٹیز نہیں ہیں اگر اپرچونیٹیز ہیں تو کنوینئنٹ نہیں ہیں کہ ہم اس کو پورا کر سکیں المدرار انسٹیٹیوٹ نے اس بار اپلیکیٹو عربک کا ایک کورس شروع کیا ہے جو ٹیکنیک بیسڈ ایک کورس ہے جس کے اندر آپ کو انشاءاللہ وی گارنٹی یو وی ول بی ایبل ٹو سالو 60% آف دا گرامیٹیکل اسٹرکچر آف قرآن سو جوائن می ان دا اپ کمنگ کورس دس منتھ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي